السلام علیکم ناظرین، میں ہوں آپ کی ہوسٹ حریم بیگ اور آپ دیکھ رہے ہیں الخدمت نیوز۔ خبر شامل کرتے ہیں لاہور سے۔ ہمارے بیورو چیف سٹی ڈویژن لاہور شرافت علی کمبو نے رپورٹ دی ہے کہ پہلے تو مینول چلان ہوا کرتے تھے، جو بریک کرتا تھا اس کا ہم روک کے چلان کیا کرتے تھے، کہتے تھے میں یلو پہ ہوں، میں گرین پہ ہوں، میں نے سگنل بریک نہیں کیا، بحث ہوتی تھی۔ لیکن یہ جب سے سیف سٹی وجود میں آئی ہے تب سے لوگوں کا جو سگنل وائلیٹ کرتے ہیں اس کو سیف سٹی کیمراز کے ذریعے چلان کیا جاتا ہے۔ چلان اگر کسی کے اب چیک کرنا ہے کہ اس کے کتنے انچ چلان ہوئے ہیں تو وہ سیف سٹی کی ویب سائٹ ہے، ویب سائٹ پہ وزٹ کریں، وہاں ان کو سارے چلان کی ڈیٹیل سامنے آ جائے گی، پرنٹ آؤٹ کروائیں اور جا کے پنجاب بینک میں جمع کروانا ہوں گے۔ ابھی ہمارا ایک اسپیشل اسکواڈ بنا ہوا ہے، ایچ چلان ڈیفالٹر گاڑیاں پکڑتا ہے وہ اسکواڈ۔ سیف سٹی والے کال کرتے ہیں کہ یہ گاڑی اس کے پانچ چلان ہیں یا پانچ سے اب کتنے ہی گاڑیاں چلان ہو چکے ہیں، وہ سیف سٹی والے انہیں کال کرتے ہیں کہ اس گاڑی کو راؤنڈ اپ کر لیں، چلان جگہ پوزیشن اس گاڑی کی اس طرف جا رہی ہے، اس کو پھر ہم روکتے ہیں، ان سے ڈاکومنٹس لے لیتے ہیں۔ پھر جب تک وہ سارے چلان کلیئر نہیں کرتے اپنے تب تک ان کی گاڑی نہیں چھوڑتے یا پھر ان کے ڈاکومنٹس اپنے پاس اپنی کسٹڈی میں رکھتے ہیں۔ ایک ایک گاڑی کے دس دس بیس بیس سو سے اوپر بھی چلان ہوئے ہیں، بعض گاڑیاں پکڑی جا چکی ہیں، ان کے سو سے زیادہ بھی چلان ہیں، تو اب تو کوئی نہیں بحث کرتا، وہ پے بھی کرتے ہیں فائن، کیمرہ اس کی تصویر بھی دیتا ہے، اس کی گاڑی کا باقاعدہ جو ہے نا نمبر آتا ہے اور گاڑی نے کب اور کہاں کس وقت ٹائم ہر چیز اس کی نوٹ ہوتی ہے، وہ باقاعدہ طور پہ تصویر کے ساتھ چلان اس کے گھر پہنچتا ہے۔ چلان کرنے کا مقصد یہ نہیں ہے کہ ہم آپ کو فائن کریں یا جناب ہم آپ کے پیسے کموڑیں، ایسی بات نہیں ہے۔ چلان کرنے کا مقصد یہ ہے کہ تاکہ ہم آپ کو جو ہے نا وہ ریمائنڈر دے سکیں بار بار، آپ کو ذہن میں رہے کہ نہیں میں نے جب باہر نکلنا ہے تو جیسے میں گھر سے ناشتہ کر کے نکلتا ہوں، جیسے میں اسکول جانے کے لیے مجھے یا اپنی ڈیوٹی پہ جانے کے لیے یہ میری ریکوائرمنٹس ہیں، تو سیم آپ ایسے جب گھر سے نکلتے ہیں تو آپ کو یہ بھی ضروری ہو کہ جب میں نے بائک چلانی ہے تو میرے سر پہ ہیلمیٹ ہونا چاہیے۔